अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया। हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया में एक नई हॉरर स्टोरी के साथ मैं हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और जहाँ कहीं होंगे खुश होंगे। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोग जहाँ कहीं रहें ढेरों खुशियों के साथ रहें और अल्लाह पाक आपको किसी का मोहताज ना करें। दोस्तों, ये कहानी काफ़ी दिलचस्प और दिल दहला देने वाली कहानी है। ये कहानी हमारे साथ किसी ने शेयर की है, तो आइए सुनते हैं उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। मेरे एक जानने वाले हैं, नूरानी इल्म के ज़रिए लोगों का इलाज करते हैं, हिकमत भी जानते हैं। मैं भी अक्सर इनके पास जाता हूँ। इनकी दवा में और दुआ में बड़ी तासीर है। लोग दूर दूर से इनके पास आते हैं और पुरानी बीमारी का इलाज कराते हैं। एक दिन बातों बातों में हकीम साहब ने एक वाक़या बताया कि डॉक्टर नाउम्मीद हो चुके थे। मरीज़ा को कैसे ठीक किया, बाकी हकीम की ज़ुबानी सुनिए। हम हर तरह के मरीज़ का इलाज करते हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से जिस मरीज़ पर डॉक्टर और हकीमी दवा असर खो देती है, हम इन मरीज़ों का भी इलाज करते हैं। इनमें इन रूहानी मामलात से भी मदद लेते हैं और लातादाद मरीज़ों को अल्लाह ने शफ़ा दी है। मेरे एक दोस्त हैं जो कि अपनी वालदा की दवा लेने हमारे पास आते हैं। वो अक्सर हमारे रूहानी उलूम के बारे में पूछते हैं कि कैसे आप ये करते हैं, क्या ज़रिया है और इसकी हद क्या है, कहाँ तक इस इल्म की रसाई है, क्या क्या काम इस इल्म से लिया जा सकता है। तो हमने कहा, इस इल्म की तो कोई हद नहीं। जितना आगे बढ़ते जाओ ऐसा लगता है अभी बहुत कम मालूम हुआ, बहुत कम इल्म आया है। रसाई की जहाँ तक बात है तो इसकी रसाई दुनिया के हर कोने तक है। मेरे पास जो मरीज़ रूहानी मसाइल वाले होते हैं, इनका इलाज करता तो वो साहब जिनका नाम आमिर है बड़ी दिलचस्पी से देखा करते। खैर, ये तो एक समंदर है, बड़ा तवील इल्म है। मैं इन्हें समझा नहीं सकता था क्योंकि इसको सीखा और महसूस किया जा सकता है, आम आदमी को दिखाया नहीं जा सकता। एक दिन मैं अपने क्लिनिक में था कि इन्हीं आमिर साहब का फ़ोन आ गया। बड़े परेशान थे, बड़ी मुश्किल से बात कर रहे थे। सलाम दुआ के बाद बोले, हकीम साहब, मेरे घर एक बच्ची की विलादत हुई है। कुछ नहीं खा पी रही, इंतहाई निगहदाश्त में है। जो दूध दिया जाता है बाहर निकाल देती है। उल्टी के ज़रिए से सांस लेने में बेइंतहा तकलीफ़ का सामना है। डॉक्टर अल्ट्रासाउंड और दूसरे टेस्ट कर रहे हैं। आप देखें कोई रूहानी मसला तो नहीं है। शादी के 2 साल बाद अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से नवाजा है। आप इसको अच्छी तरह से चेक कर लें। मैंने इन्हें दिलासा दिया कि अल्लाह पर भरोसा रखो, अच्छी उम्मीद रखो, अल्लाह अपना करम और फजल फरमाएंगे। मैं चेक करता हूँ, तुम भी दुआ करो। जो नज़र आएगा मसले का हल निकालने की कोशिश करता हूँ। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने अपने इल्म को इस्तेमाल करते हुए बच्ची को चेक किया तो पता चला कि इसके चारों तरफ आसेबी मखलूक़ात का बसेरा है और यही इसे बीमार कर रही है। कोई 1 घंटे के बाद आमिर का फ़ोन फिर आ गया। हकीम साहब, डॉक्टरों ने टेस्ट किया था, इसकी रिपोर्ट आ गई हैं। वो कह रहे हैं कि बच्ची के दिल के वॉल अपनी जगह पर नहीं हैं, हटे हुए हैं। हम इसका ऑपरेशन भी नहीं कर सकते। बच्ची बहुत छोटी है, दुआ करें, अब तो कोई मौजज़ा ही इसे बचा सकता है। ये कहकर आमिर रोने लगा। मैंने इसे दिलासा दिया कि अल्लाह पर भरोसा रखो, वो सबसे बड़ा कारसाज है, कोई हल ज़रूर निकल आएगा। मैं देख रहा हूँ, दुआ भी करूँगा, इंशाअल्लाह सब अच्छा हो जाएगा। तुम भी अल्लाह से लौ लगाओ, दुआ करो, वो ज़रूर सुनेगा। मैंने आमिर को फ़ोन पर दिलासा देकर फ़ोन बंद कर दिया और पढ़ाई करने लगा। मैंने बच्ची के लिए बड़ी दुआएं की। इस पर जो मनफी असरात थे इसे हटा दिया। दूसरे दिन भी आमिर का फ़ोन आया। वो बड़ा परेशान था। मैंने इसे रात की पढ़ाई और मनफी असरात का बताया। इसे किसी हद तक सुकून मिला और दुआएं करने का कहने लगा। मैंने इसे मज़ीद दिलासा दिया कि अल्लाह पर भरोसा रखो, वो सबसे बड़ा कारसाज है, कोई हल ज़रूर निकल आएगा।
میں دیکھ رہا ہوں، دعا بھی کروں گا، انشاءاللہ سب اچھا ہو جائے گا۔ تم بھی اللہ سے لو لگاؤ، دعا کرو، وہ ضرور سنے گا۔ میں نے عامر کو فون پر دلاسا دے کر فون بند کر دیا اور پڑھائی کرنے لگا۔ میں نے بچی کے لیے بڑی دعائیں کی، اس پر جو منفی اثرات آ رہے تھے اسے ہٹا دیا۔ دوسرے دن بھی عامر کا فون آیا، وہ بڑا پریشان تھا۔ میں نے اسے رات کی پڑھائی اور منفی اثرات کا بتایا، اسے کسی حد تک سکون ملا اور دعائیں کرنے کا کہنے لگا۔ میں نے اسے مزید دلاسا دیا اور فون بند کر دیا۔ تیسرے دن دوپہر 3 بجے عامر کا فون آیا اور بچی کے بارے میں بتانے لگا کہ اس کی حالت میں کوئی بہتری نہیں آئی، کچھ کھا نہیں رہی، نالی کے ذریعے جو خوراک پیٹ میں جاتی ہے الٹی ہو جاتی ہے۔ میں نے رات کو جو پڑھائی کی تھی اس کے بارے میں بتایا۔ رات پڑھائی کے دوران مجھ پر جنات کا اٹیک ہوا تھا، بہت سارے خوفناک قسم کے جنات پہنچ گئے تھے جو مجھے پڑھائی سے منع کر رہے تھے۔ میں نے روحانی موکلات کے ذریعے ان کا مقابلہ کیا اور مار بھگایا۔ اس کے بعد دوسری پارٹی آ گئی، اس سے بھی میری جنگ ہوئی۔ رات میں انہی شیاطین سے لڑتا رہا، سو بھی نہیں سکا۔ میں نے اسے پوری تفصیل بتائی۔ پھر وہی عامر کا رونا اور بچی کے بارے میں دعا کرنے کا کہنا۔ کل ملا کر وہ باپ ہونے کے ناطے بے حد پریشان تھا، اور ہونا بھی چاہیے۔ 2 سال کے بعد اس کی بچی کی پیدائش ہوئی تھی، مگر اسے ایسا مسئلہ درپیش تھا کہ ڈاکٹر حیران تھے کہ ہم اس بچی کا آپریشن کیسے کریں۔ بغیر آپریشن کے وال اپنی جگہ نہیں لگ سکتے تھے، اور ڈاکٹر بچی کی عمر کو لے کر پریشان تھے۔ میں نے عامر سے کچھ دیر بات کی اور فون بند کر دیا۔ میں اس بچی کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک کلینک میں بیٹھے ایک صاحب کی نظر میرے پر پڑی، اور مجھے ایسا لگا کہ ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا مل گیا ہو۔ یہ شفیق صاحب تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بڑی شفا رکھی تھی۔ یہ روحانی علم میں بہت آگے تھے، بڑے سے بڑا مسئلہ چٹکی بجاتے حل کر دیا کرتے تھے۔ یہ اکثر ہمارے کلینک آتے رہتے ہیں۔ میں ذاتی طور پر کئی کام ان سے کروا چکا ہوں، اور اس میدان میں دوسروں سے بہتر پایا۔ میں نے فوراً ان کو اندر بلایا اور عامر کی بچی والا کیس ان سے ڈسکس کرنے لگا۔ ان کو پوری ہسٹری بتائی۔ انہوں نے اپنے طریقے سے چیک کیا اور بولے، اس کے اوپر ماں کی طرف سے اثرات ہیں، اس وجہ سے مسئلے ہو رہے ہیں۔ پہلے ماں پر سے اثرات ختم کرنا پڑیں گے، پھر بچی سے اثر ختم کرنا پڑے گا۔ ہم نے کہا جو سمجھ آ رہا ہے جلد از جلد کرو، بچی کی حالت خراب ہے۔ شفیق صاحب نے وہیں بیٹھے بیٹھے پڑھائی شروع کی، اور ماں بیٹی دونوں کے مسئلے پر کام شروع کر دیا۔ بچی ہسپتال میں موجود تھی، اور یہ میرے کلینک میں بیٹھے کارروائی کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد شفیق صاحب بولے، حکیم صاحب، دونوں کے مسئلے حل ہو گئے ہیں۔ اللہ کے فضل سے بچی کو کسی آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، مگر یہ جانتا تھا کہ ان کے ہاتھ میں شفا ہے اور یہ کام کر سکتے ہیں۔ ان کے کلینک سے جانے کے بعد عامر کے فون کا انتظار کرنے لگا کہ بچی ٹھیک ہو گئی تو عامر ضرور فون کرے گا۔ دوسرے دن رات 8 بجے عامر کا فون آیا۔ اب خوشی سے اس نے بولا نہیں جا رہا تھا۔ اس کے لہجے سے لگ رہا تھا کہ وہ بہت خوش ہے، بار بار شکریہ ادا کر رہا تھا۔ حکیم صاحب، کل آپ سے بات کرنے کے بعد جب ڈاکٹر وزٹ پر آئے تو بچی کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس کی کنڈیشن پہلے جیسی نہیں تھی، اسے سانس لینے میں کوئی دشواری کا سامنا نہیں ہو رہا تھا، اس کی ہارٹ بیٹ بھی صحیح تھی۔ انہوں نے فوراً دوبارہ الٹرا ساؤنڈ اور دوسرے ٹیسٹ کیے۔ آج شام کو ٹیسٹ کی رپورٹ آ گئی ہے۔ اس کے دل کے وال اپنی جگہ پر آ گئے ہیں، یہ فیٹ بھی کر رہی ہے، الٹی رک گئی ہے، اب یہ روم میں ماں کے پاس ہے اور مکمل طور پر نارمل ہے۔ حکیم صاحب، آپ نے میرا ناممکن مسئلہ حل کر دیا۔ وہ خوش بھی ہو رہا تھا اور روئے بھی جا رہا تھا۔ میں نے اسے مبارکباد دی اور آرام کرنے کا کہا، اور شفیق صاحب کو فون ملانے لگا۔ تو دوستوں، یہ تھی 3 دن کی بچی کی ایک دردناک اور پر اسرار کہانی، جسے روحانی علوم سے
صحت یاب کیا گیا۔ اللہ پاک ہم سب کو ایسی شیطانی طاقتوں سے محفوظ فرمائے اور ہم پر اپنا کرم کرے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال کیجیے گا۔ اس ناچیز کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔